अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप फाइवर के ऊपर अपनी कम्युनिकेशन स्किल को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं और कैसे उसको रैपिडली करके आप क्लाइंट की जॉब विन करने के चांसेस इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर आप अमेज़ॉन फ्रीलांसिंग होने अन्य के बारे में फ्री में सीखना चाहते हैं, प्रैक्टिकल वीडियो के साथ आप लर्न कर सकते हैं मेरा इस यूट्यूब चैनल से, तो इसको आप लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें। मैं बहुत सारी स्किल्स की वीडियो फ्री कोर्सेज अमेज़ॉन के बारे में, जितने भी प्राइवेट लेवल ड्रॉपशिपिंग होलसेल के, मैं अपने इस चैनल पे लेके आ रहा हूँ, जिससे आपको फ्री में सीखने का मौका मिलेगा। इसके अलावा अगर आप हमारा पेड ऑनलाइन कोर्सेज करना चाहते हैं अमेज़ॉन के बारे में, तो आप हमारे इस वीडियो के ऊपर व्हाट्सएप नंबर या वहाँ पर रब्ता कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में हमारे फेसबुक ग्रुप पे जाके हमसे रब्ता कर सकते हैं। अब आते हैं टॉपिक को। देखें, फाइवर के ऊपर जब भी क्लाइंट आता है, वो आपके अलावा डिफरेंट फ्रीलांसर को भी मैसेज करता है। जो भी फ्रीलांसर उसके साथ डिस्कशन स्टार्ट करता है और अपने जो रिस्पॉन्स है वो अपना क्विक रिस्पॉन्स देता है, तो उसके जॉब जीतने के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फाइवर के एक ऐसे फंक्शन के बारे में जिसको आप यूज़ करके आप अपनी जो जॉब विन करने के जो चांसेस हैं, जो परसेंटेज है, आप उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इससे बहुत सारा फ़ायदा उठाया, ये फ़ायदा आप भी उठा सकते हैं। मैं आपको ये प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। शुक्रिया। आएँ प्रैक्टिकल की तरफ। अब मैं वो फाइवर का टिप्स आपसे शेयर करता हूँ जिसकी अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात की। देखें, फ्रीलांसिंग के ऊपर जब भी आपको कोई क्लाइंट आपका मैसेज करता है, तो आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आप उसको फौरी रिस्पॉन्स करें। आप अपने लैपटॉप के ऊपर भी अपना फाइवर का अकाउंट लॉगिन रखें, उससे आपकी जो रैंकिंग है वो थोड़ी सी बेहतर रहती है। और उसके अलावा आप अपनी फाइवर की जो एप्लीकेशन है उसको अपने मोबाइल में लाजमी इंस्टॉल करें और उसको थोड़ी अरसे बाद रिफ़्रेश करते रहा करें। अच्छा, अब क्लाइंट का आपको मैसेज आ गया, आपने उसको फौरी रिस्पॉन्स देना होता है। लोग आपसे आके अक्सर सवाल पूछते हैं। अब फ़र्ज़ करें आप सर्विसेज दे रहे हैं अमेज़ॉन प्रोडक्ट रिसर्च की, और या ईबे फीडबैक की, या अमेज़ॉन पीपीसी की, तो आपका क्लाइंट जब भी आपके पास आता है, ज़ाहिर है आपके कोई क्वेश्चन होते होंगे, ज़ाहिर है आपके क्लाइंट भी आपसे पूछता होगा। तो उसके जब आप एक जॉब करते हैं, तो ज़ाहिर है आप एक अमेज़ॉन प्रोडक्ट रिसर्च कर रहे हैं, तो जो क्लाइंट्स आपके पास आते हैं उनके क्वेश्चन रिपीटेडली एक जैसे होते हैं, तो आपने उनको आंसर करना होता है। या अगर आपने अपनी जॉब के हवाले से, जॉब को परफॉर्म करने के हवाले से अपने क्लाइंट से जो क्वेश्चन पूछने होते हैं, वो ज़ाहिर अगर आप प्रोडक्ट रिसर्च करेंगे तो वो सेम ही होते हैं। आपने उन क्वेश्चन का क्विक रिस्पॉन्स अपने पास बना के रख लेना होता है। वो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आप करेंगे। आप अपने, ये आपके सामने मेरा फाइवर का अकाउंट, मेरी अपनी पर्सनल फाइवर की प्रोफाइल है। इसके ऊपर आप जाएंगे, आप अपने क्लाइंट को क्विक रिस्पॉन्स करेंगे। आप फॉर एग्जांपल आपका क्लाइंट आपको कह रहा है कि मैंने अमेज़ॉन की प्रोडक्ट रिसर्च आपसे करवानी है और उसने कोई बात नहीं की। आप ऑनलाइन बैठे हैं, आपने क्या करना है, आप ये जो साइन देख रहे हैं फ्लैश का, ये आपके मोबाइल के ऊपर भी है और आपके लैपटॉप के, जो आप विंडो या लैपटॉप डेस्कटॉप जो भी आप यूज़ कर रहे होंगे, अपनी फाइवर की प्रोफाइल जहाँ पे आपकी लॉगिन होगी वहाँ पे आपको मिलेगा। इस क्विक रिस्पॉन्स को जब आप ऐड करेंगे, क्वेश्चन या जो चीज़ भी आपने ऐड करनी, वो आपकी लैपटॉप या कंप्यूटर से ऐड होगी। मोबाइल से आप ऐड कर नहीं सकते, लेकिन आप मोबाइल से यूज़ कर सकते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल मेरा यही क्लाइंट आया, वो मुझसे पूछ रहा है मैंने यूएस की प्रोडक्ट रिसर्च करवानी है अमेज़ॉन के अपने प्राइवेट लेबल के लिए, तो उसने ये मैं क्वेश्चन किया है और वो स्टॉप हो गया। अब हमने क्या किया, मैं इस क्विक रिस्पांस में जाऊंगा। ये देखें, मैंने जितने जो मैं सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूँ अपने क्लाइंट को, जिस तरह आप ये देखें पीपीसी फर्स्ट मैसेज लिखा हुआ है कि मैं अमेज़ॉन पीपीसी की सर्विसेज भी दे रहा हूँ। ये अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ज़बरदस्त स्किल है। आप आराम से 500 से $1000 एक बंदा आराम से कमा सकता है अगर आप इसको प्रॉपर लर्न कर देते हैं। इतना इजी नहीं है, बहुत मज़ेदार ये स्किल है अगर आप लर्न कर लें। अच्छा, मेरे पास अगर वो क्लाइंट आता है वो पीपीसी का पूछता है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब ये सारा मैसेज मैंने लिखा हो कि हाय, होप यू आर डूइंग वेल, श्योर आई कैन हेल्प यू इन पीपीसी, प्लीज़ शेयर मी मोर इन्फॉर्मेशन, हाउ मैनी लिस्टिंग वी हैव, व्हाट इज़ योर गोल, वी वांट टू इम्प्रूव योर ऑर्गेनिक रैंक ऑन कीवर्ड कॉस्ट। ये डिफरेंट क्वेश्चन है जो मैं उससे पूछता हूँ। अगर उसने आगे सिंपल मैसेज किया है, ये मैं इसको इधर से सेंड करूँगा, ये अब मेरे क्लाइंट को सेंड चलेंगे। अब होता ये है कि जब आपका क्लाइंट आपके पास आता है तो वो सिर्फ आपको मैसेज नहीं करता,
وہ آپ کی طرح ڈیفرنٹ فری لانسر کو بھی میسج کرتا ہے، لیکن اگر آپ اپنے کلائنٹ کو اپنے ساتھ جلدی انگیج کر لیں گے تو اس سے آپ کی جاب ون کرنے کی جو ریشو سکسیس ریشو ہے، وہ پرابیبلٹی ہے، وہ انکریز ہو جاتی ہے۔ لیکن فری لانسنگ ایک کائنڈ آف بزنس ہے، اس میں آپ کے کسٹمر کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کب بھی آ سکتا ہے، یہ آپ کے لک کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن آپ کی کمیونیکیشن سکل بھی جتنی اچھی ہوگی اتنا آپ کو کامیابی ملے گی۔ اب یہ جو کوئک رسپانس ہم ایڈ کرتے ہیں، یہ بیسیکلی آپ کی سمارٹ ورکنگ ہے۔ آپ جو بھی کام کر رہے ہوں گے، اب جیسے پی پی سی والا، اسی طرح میں آپ کو امیزون پروڈکٹ ریسرچ کا بتا دیتا ہوں۔ اب وہ آ کے اس نے کہہ دیا کہ میں نے پروڈکٹ ریسرچ کروانی ہے، اب یہ ریکوائرمنٹ والا جو میرا کوئک رسپانس بنایا ہوا ہے، اس میں میں نے سارا لکھا ہوا ہے، شیور آئی کین ہیلپ یو فار پروڈکٹ ریسرچ۔ آپ پہلے مجھے بتائیں کہ ان وچ مارکیٹ یو آر لوکنگ فار، وچ پرائس رینج، وچ پریفرڈ کیٹیگری، واٹ از یور ایڈیشنل ریکوائرمنٹ، یہ میں سینڈ کر دیتا ہوں۔ اب دیکھیں، اب یہ اگر میں اس کو لکھنے لگوں گا یہ ساری چیزیں، تو میرا اچھا خاصا ٹائم لگے گا۔ اگر آپ نے یہ کوئک رسپانس اپنے پاس بنا کے رکھے ہوں گے، اور یہ آپ بنائیں گے کیسے، آپ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں، لازمی نہیں ہے کہ اگر آپ امیزون کا کر رہے ہیں، پی پی سی کا کر رہے ہیں، ای بے کا کر رہے ہیں، آپ چاہے فیس بک کا کر رہے ہیں، آپ انسٹاگرام کا کر رہے ہیں، آپ مارکیٹ پلیس کا کر رہے ہیں، آپ بلاک چین این ایف ٹیز کا بھی کر رہے ہیں، جو بھی آپ کام سکل پرووائڈ کر رہے ہوں گے فری لانسنگ میں، اس کے کوئک رسپانس آپ اپنے پاس لازمی بنا کے رکھیں۔ یہ فائیور کی تو مزیدار چیز ہے کہ اس میں ہم ایڈ کر لیتے ہیں، تو اگر آپ کا کلائنٹ آپ سے جو بھی کویشچن پوچھتا ہے تو آپ اس کو فوری رسپانس کریں گے، تو آپ کا آرڈر اس میں بننے میں بڑا ٹائم ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں، یہ ہمارا پرسنل ایکسپیرینس ہے۔ ایک دفعہ کلائنٹ آیا ہمارے پاس، 2 دفعہ یہ میرے ساتھ ہوا ہے ایسا، ایک دفعہ میرے ساتھ اور ایک دفعہ چھوٹے بھائی کے ساتھ۔ انہوں نے آ کے ہمیں میسج کیا، اب جس طرح پروڈکٹ ریسرچ اس نے کروانی تھی، اس نے کہا کہ آئی وانٹ پروڈکٹ ریسرچ فار یو ایس مارکیٹ، آئی نیڈ یور سروسز۔ تو میں نے یہ میسج کر دیا کہ یہ ریکوائرمنٹس والا۔ اچھا، اس نے پھر آگے سے میسج کیا، تو میں نے پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ایسی پروڈکٹ چاہیے جس میں ڈیمانڈ بہت زیادہ ہو، کمپٹیشن لو ہو، جو کہ اب پاسبل نہیں ہے، کیونکہ جس چیز کی بھی سیل ہوتی ہے اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، اور کمپٹیشن بھی ظاہر ہے جس کی میں سیل ہوگی۔ تو یہ میسج ہم نے اس طرح کے بنا کے رکھیں، جو کویشچن پوچھتا کہ میں فوری ٹھک اس کو رپلائی کرتا گا۔ تو اس میں وہ کہتا کین یو پلیز، اس نے کہا بریک کین یو پلیز آر یو روبوٹ، کین یو پلیز ٹیل می۔ وہ کہتا کہ آپ کنفرم کریں کہ آپ روبوٹ تو نہیں ہے۔ مطلب ہم نے اتنی جلدی اس کو رسپانس کیا، تو آگے سے وہ کہتا کہ آپ روبوٹ تو نہیں ہو۔ تو یہ ہماری کوئک رسپانس کی بات۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور پرسنل ایکسپیرینس بتاتا ہوں۔ میرے دوست ہیں، وہ بھی یہی کام کرتے ہیں فری لانسنگ کا، اپنی جاب بھی وہ کرتے ہیں۔ اچھا، تو ان کا جمعہ نماز جو ہے وہ تھوڑی سی ہم سے پہلے ہوتی ہے، ہماری لیٹ ہوتی ہے۔ اب کلائنٹ جو تھا وہ میسج، وہ اس میں ایک ایسا اسکل ہے جس میں صرف ہم لوگ ہی ہیں، صرف 4 سے 5 ہم پاکستانی کام کر رہے ہیں، اور اس میں کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ اسکل بھی انشاءاللہ میں اپنے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کر دوں گا، آپ کو لازمی میں بتاؤں گا۔ اچھا، اس اسکل کے اوپر ہماری گگز بنی ہوئی ہیں، سر ہمارا گروپ بنا ہوا ہے آپس میں سب دوستوں کا، کزنوں کا۔ تو جو بھی کلائنٹ آتا ہے تو میسج آ جاتا ہے، سرکولیٹ ہو جاتا ہے کہ بھی کلائنٹ آ گیا، اس کو قابو کریں سارے نا۔ تو اس میں پھر کیا ہوا کہ اب جمعہ نماز اس دوست کا جلدی ہوتا تھا، ہمارا صرف 20 منٹ لیٹ ہوتا تھا۔ اب میں آپ کو یہ ٹائمنگ کی بات بتا رہا ہوں۔ اب اس نے اس کلائنٹ کو جلدی رسپونڈ کیا، میسج اس کا میرے پاس بھی تھا، اس کے پاس بھی تھا، اور اس نے جلدی اس کو رسپونڈ کیا کیونکہ وہ نماز پڑھ چکا تھا، تو اس نے وہ کلائنٹ ون کر لیا۔ اور وہ ہم کلائنٹ ون نہیں کر سکے کہ ہم رپلائی لیٹ کرنے میں ہو گئے۔ اچھا، پھر اس سے بعد وہ کہتا کہ اب تو میری ڈیل ہو گئی ہے، آئی ایم سوری، آئی ول سی یو نیکسٹ ٹائم، یہ وہ۔ اور وہ آرڈر بھی ماشاءاللہ 500 سے 600 کا تھا، لیکن وہ اس طرح چلتا رہتا ہے۔ یہ فری لانسنگ میں کسٹمر آتے جاتے رہتے ہیں۔ آپ کو اپنے آپ کو آن لائن رکھنا اور کوئک رسپانس بنانا یہ بہت ضروری ہے۔ اچھا، آپ اس کو بنا کیسے سکتے ہیں؟ آپ ادھر ہی کوئک اس پہ اوپر کلک کریں گے تو اس کے اوپر یہ نیچے آ رہا ہے کریٹ اے نیو کوئک رسپانس۔ تو آپ اس کے اوپر نیم لکھ سکتے ہیں۔ اب جیسے میں فرض کرو میں نے ای بے کے کلائنٹ کا لکھنا ہے انٹر یور کوئک رسپانس۔ اب میں نے بنانا ہے کہ وہ آ کے کہتا ہے کہ میں نے نیگیٹو ریموو کروانا ہے، تو اس میں میں پوچھ سکتا ہوں کہ کین یو پلیز
اس میں میں جو بھی کویشچن پوچھنا ہوں وہ میں ایڈ کر سکتا ہوں. میں اب ٹائم زیادہ لگ جائے کہ میں اس میں ایڈ کر سکتا ہوں کہ 90 ڈیز کا ہونا چاہیے, ہاؤ اپنا یوزر نیم سینڈ کر دو, اس کا آئٹم نمبر سینڈ کر دو, جو بھی یہ پورا سینٹینس بنا کے اس کو ہم یہاں سے سیو کر لیں گے نا تو وہ آٹومیٹیکلی یہ سیو ہو جائے گا. اچھا یہ یوزر نیم اگر اس کا ٹائپ کرنا وہ کیسے یہاں پہ آئے گا, یہ جو بریکٹ وہ اس نے دی ہوئی ہے یہ بریکٹ آپ ڈالیں, اس کے بیچ میں اس کا یوزر نیم کلائنٹ کا ڈال دیں تو یہ اس کا نیم آ جائے گا خود بخود. تو اس طرح آپ یوزر نیم بنا سکتے ہیں, بلکہ آپ اسی طرح یہ جو اس کو کاپی پیسٹ کر کے ادھر لکھ لیں گے یوزر نیم تو یہ خود بخود آپ کے کلائنٹ کا وہ نام آ جائے گا. فار ایگزامپل ہم ادھر میں آپ کو بنا کے دکھا دیتا ہوں. اب یہ ہم نے بنا لیا ہے کین یوزر نیم ای بے کے نام سے, آپ اس کو یاد رکھیے گا. اب ہم اس کو سینڈ کرتے ہیں. اب یہ میرا کلائنٹ غصہ آ گیا, یہ کیسے میسج کر رہا ہے, چلیں کوئی نہیں خیر دوست نہیں ہے. اب یہ ای بے والا آ گیا نا, اب میں نے اس کو سینڈ کر دیا. اب یہ دیکھیں یہ درمیان میں آئی ایم آ گیا, یہ میں نے نام تو نہیں لکھا تھا, میں نے جسٹ یوزر نیم بریکٹ والا لکھا تو وہ اس نے اب اس کے فائیور کے انٹیلیجنس جو اس کا ہے اس نے خود ہی اس کو پک کر لیا. تو اس لیے آپ اپنے یہ جو کوئک رسپانس ہے یہ لازمی بنائیں. شکریہ, اللہ حافظ.